कुदरत ने बनाया तुझे शाहकारी द्वार, मैंने बनाया तूने बनाया कुदरत ने बनाया तुझे शाहकारी द्वार। फिर क्यों न कहें आपको सरकारी द्वार, सरकारी द्वार। हर एक कभी सरदार जहां में अब हश्र तलक आपने सरदार
بخشش کی امید کبھی یا رسول اللہ آپ ہی بتائیں اور محشر میں ہمارا اور محشر میں ہمارا کون ہے بس آپ ہے اور محشر میں ہمارا کون ہے بس آپ سب جو بس چیزیں ضروری ہے سب نے دوڑے رسول ہے ہاتھ کر کے کوئی نہیں ایک نے حمد گائی دوجے نعت گائی کون ہے
آخری شخص بھی جس کی نورا بھی فضا میں تھا وہ تیرا نور بنا اب فضا جس کی نور حسن مار جانا نور دار جانا فرق حسن دے نور دا بہت سارے حسن مار جانا نور دار جانا سدا حسن نہیں تخت نشین رہندا اب پچھلی عمریا کے بازی ہار جانا تے نور نور اجل نور رہندا نور نال تائی کر گلزار جانا سردار صدقے محمد دے نور تو او جتھو لگدا پیڑیاں تار جانا بے سہاروں کا سہارا ہم ہے بس آپ ہے بے سہاروں کا سہارا ہم ہے بس آپ ہے جس کی نور فضا تھا وہ تیرا نور جس کی نور فضا میں جس کی نور فضا میں تھا وہ تیرا نور بنا جس کی نور فضا میں تھا وہ تیرا نور میں اس لائن کو سمجھ لیں پھر آخری لائن اس کو پھر کہنا کہ جس کی نورانی فضا میں تھا وہ تیرا نور اے صرف ایدہ ہی دستے دے کئی بندے کہ اللہ نے آدم کا پوت بنایا یہ دیکھو بھی کدو بنایا کیوے بنایا کس طرح بنایا کیوے بنایا اندھیرے چ بنایا کہ روشنی چ بنایا اندھیرے چ نہیں بن سکتا سی جس کی نورانی فضا میں تھا وہ تیرا